TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के शहर सिरे में गुरु नानक सिख गुरुद्वारे में सैकड़ों लोगों ने एक कम्युनिटी के इज्तिमा में शिरकत की, जहां गुरुद्वारे के सदर हरदीप सिंह निजर को गोली मारकर हलाक कर दिया गया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कैनेडियन सूबे ब्रिटिश कोलंबिया के शहर सिरे में गुरु नानक सिख गुरुद्वारे में सैकड़ों लोगों ने एक कम्युनिटी के इज्तिमा में शिरकत की, जहां गुरुद्वारे के सदर हरदीप सिंह निजर को गोली मारकर हलाक कर दिया गया। सिख कम्युनिटी के अरकान का कहना है कि इतवार को गुरुद्वारा के बाहर हरदीप सिंह के मारे जाने के बाद वो खुद को गैर महफूज महसूस कर रहे हैं। हरदीप सिंह इंसानी हुकूक और सिखों के दीगर मसाइल को उठा रहे थे। वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कनाडा ने कहा कि कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस और कनाडा में कानून नाफिज करने वाले इदारे हरदीप सिंह निजार को मुनासिब तरीके से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में नाकाम रहे, जो मुबैना तौर पर हिंदुस्तानी इंटेलिजेंस का निशाना थे। मंदिर के हुक्काम के मुताबिक 45 साल को हिंदुस्तान में खालिस्तान नामी अलहदा सिख रियासत की हिमायत की वजह से धमकियां मिली थी। पीर को होने वाले इज्तिमा में माहौल कशीदा था। मुतादिद लोगों ने लोअरमैन लैंड में सिख बरादरी की हिफाजत पर तशवीश का इजहार किया। इज्तिमा के शुरका का कहना था कि उनका मानना है कि नजर को गुरुद्वारे में निशाना बनाया गया था। इज्तिमा में एक आम एहसास था कि कनाडा की हुकूमत और पुलिस कत्ल को होने से रोकने के लिए मजीद इकदाम कर सकती थी। रियासत और सिक्योरिटी ऑपरेटर्स को ज्यादा फाल होने की जरूरत है। निजार को इतवार को उनकी गाड़ी में सिख मंदिर की मसरूफ पार्किंग में शाम की इबादत के बाद गोली मारी गई थी। कनाडा के कौमी सेहत आमा के अहदेदारों ने मुतनब्बा किया है कि कनाडा के बाशिंदों को इस मौसम गर्मा में मजीद खराब हवा का सामना करना पड़ सकता है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के कौमी सेहत आमा के अहदेदारों ने मुतनब्बा किया कि कनाडा के बाशिंदों को इस मौसम गर्मा में मजीद खराब हवा के मयार के दिनों के लिए चौकन्ना रहना चाहिए, क्योंकि बेशतर सूबों में जंगल की आग बेकाबू हो रही है। उनका कहना है कि कनाडा को जंगल की आग से सेहत के खतरात से मुतालिक जमा करदा डेटा पर नजरसानी करने की जरूरत है। सेहत आमा के अहदेदारों का ये भी कहना है कि वफाक हुकूमत को अपने हंगामी जखीरे के मंदरजात का जायजा लेना चाहिए, ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि ये न सिर्फ मुस्तकबिल के वबाई अमराज बल्कि दीगर सेहत के खतरात के लिए भी तैयार है, बशमूल मौसमियाती तब्दीली से मुतालिका आफात के बढ़ते हुए खतरे से। इस मौसम बहार के बेतहाशा जंगल की आग के मौसम की वजह से कनाडा के बहुत से ज्यादा आबादी वाले इलाकों में हवा के मयार के मुताबिक इंतबाहात सामने आए हैं। चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर थ्रेसा टाउन ने कहा है कि धुआंधार कोहरा जो आंखों में चुभन पैदा कर रहा है और गहरा सांस लेना मुश्किल बनाता है, इसके फौरी तौर पर और तवील या बार बार रहने से सेहत पर संगीन असरात मुरतब हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि धुएं में ऐसे खुर्दवीनी ज़र्रात होते हैं जो इंसानी आँख को नज़र नहीं आते, और ये ज़र्रात इंसानी और जानवरों की सेहत के लिए सबसे ज़्यादा खतरा है। ये दमा के दौरे का सबब बन सकते हैं। दायमी रुकावट पल्मोनरी बीमारी वाले लोगों के लिए सांस लेने में मुश्किलात पैदा कर सकते हैं और मुमकिना तौर पर ब्रोंकाइटिस और नमूनिया का बाइस बन सकते हैं। कुछ मुतालियात ने जंगल की आग के धुएं के सामने आने को दिल के दौरे और फालिज में इजाफे से भी जोड़ा है। कनाडा के वजीर सेहत ने कहा कि हेल्थ कनाडा का ख्याल है कि कनाडा में 2013 और 2018 के दरमियान जंगल की आग के धुएं की वजह से तकरीबन 2500 अफराद हलाक हुए। उन्होंने कहा कि ये जानते हुए कि मौसमियाती तब्दीली मुस्तकबिल में जंगल की आग के खतरे को बढ़ा रही है, ये तादाद बेहतर होने वाली नहीं है। उन्होंने कहा कि हम तवक्को करते हैं कि बदकिस्मती से जंगल की आग की वजह से हवा के खराब मयार के कलील मुद्दती और तवील मुद्दती नताइज उन आदात से भी ज़्यादा होंगे जो मैंने आपको बताए हैं। इस साल अब तक 2700 आग ने 58,000 मुरब्बा किलोमीटर से ज़्यादा या झील ओंटारियो के हजम से 3 गुना ज़्यादा रकबे को जला दिया है। ये आम तौर पर साल में इस वक्त तक जलने वाली ज़मीन की मिकदार से 15 गुना ज़्यादा है। आग पिछले हफ्ते से अब लगने की तादाद में कदरे कमी आई है और हफ्ते के आखिर में अल्बर्टा और क्यूबेक के कुछ हिस्सों में बारिश की वजह से कुछ ज्यादा जरूरी राहत मिली। लेकिन पीर की सिपहर तक कनाडा में अब भी 424 आग जल रही हैं। उनमें से तकरीबन निस्फ बेकाबू हो चुकी थी और कुछ हफ्तों से काबू से बाहर है। बहरे ओकियानूस में डूबे हुए टाइटैनिक की सयाहत के लिए गई लापता आबदोज टाइटैन की तलाश तो हाल जारी है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। बहरे ओकियानूस में डूबे हुए टाइटैनिक की सयाहत के लिए
گئی لاپتہ آبدوز ٹائٹین کی تلاش تاحال جاری ہے۔ امریکی اور کینیڈا کی امدادی ٹیمیں ایک سیاح آبدوز کی تلاش میں سرگرداں ہیں جو ٹائٹینک جہاز کے ملبے کے سفر کے دوران ایک برطانوی عرب پتی کے ساتھ لاپتہ ہو گئی تھی، جس میں 5 افراد سوار تھے۔ غرقاب بحری جہاز ٹائٹینک کا ملبہ دیکھنے کے لیے جانے والی 5 رکنی ٹیم میں 2 پاکستانی بھی شامل تھے۔ اہل خانہ نے جاری کیے گئے بیان میں کہا ہے کہ لاپتہ آبدوز میں پاکستانی تاجر شہزادہ داؤد اور ان کا بیٹا سلیمان بھی سوار تھے، جن سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ شہزادہ داؤد برطانیہ میں مقیم اور SETI انسٹی ٹیوٹ میں ٹرسٹی ہیں۔ وہ ایک نجی کمپنی میں بطور نائب چیئرمین خدمات انجام دے رہے ہیں۔ امریکی اور کینیڈین کوسٹ گارڈ اس آبدوز کی تلاش کر رہے ہیں جب یہ سینٹ جانز نیو فاؤنڈ لینڈ میں شروع ہونے والے سفر کے دوران غائب ہو گئی۔ 1912 کا بدنام زمانہ ملبہ شمالی بحر اوقیانوس میں نیو فاؤنڈ لینڈ کے جنوب مشرق میں 600 کلومیٹر سے زیادہ دور واقع ہے۔ ہیلی فیکس میں کینیڈا کے جوائنٹ ریسکیو کوآرڈینیشن سینٹر نے CP-140 ارورا طیارے کو امریکی قیادت میں تلاش کی کوششوں میں شامل ہونے کا کام سونپا ہے۔ ارورا کے پاس آبدوز کا پتہ لگانے کی صلاحیت ہے اور مبینہ طور پر گمشدہ آبدوز کو سننے کے لیے سونار بوائے چھوڑ رہی ہے۔ کم از کم 2 امریکی اور ایک کینیڈین C-130 ہرکولس طیارے بھی ریڈار کا استعمال کر رہے ہیں اور سطح کو بصری طور پر اسکور کر رہے ہیں، جبکہ کینیڈین کوسٹ گارڈ ویسل کاپٹ ہابسن 1752 جیسے جہاز اور دیگر اثاثے جائے وقوع کی طرف جا رہے ہیں۔ کینیڈا کے کوسٹ گارڈ نے کہا ہے کہ تلاش امریکی کوسٹ گارڈ کے دائرہ اختیار میں آتی ہے، جس نے پیر کی سپہر کو ایک اپ ڈیٹ فراہم کرتے ہوئے کہا کہ تلاش جاری ہے۔ امریکی کوسٹ گارڈ کے لیے سرچ لیڈ ریئر ایڈمرل جان ماؤگر نے صحافیوں کو بتایا کہ تلاش میں پانی کی سطح دونوں شامل ہیں، اس صورت میں کہ جب آبدوز سامنے آیا ہو، اور سونار کے استعمال سے پانی کے اندر۔ انہوں نے کہا کہ اس دور دراز کے علاقے میں تلاش کرنا ایک چیلنج ہے، لیکن ہم سب دستیاب اثاثوں کو اس بات کو یقینی بنانے کے لیے تعینات کر رہے ہیں کہ ہم جہاز کو تلاش کر سکیں اور جہاز میں موجود لوگوں کو بچا سکیں۔ امریکی حکام نے اس میں موجود 5 افراد کی شناخت ظاہر نہیں کی، تاہم تصدیق کی ہے کہ ان میں ایک پائلٹ ہے جبکہ 4 مشن اسپیشلسٹ ہیں۔ جمعرات کی دوپہر تک ٹائٹین کی تلاش میں کامیابی نہ ملی تو 5 افراد کے آکسیجن سے محروم ہو کر جان کی بازی ہار جانے کا خدشہ ہے۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ 160 ممالک سے آنے والے 20 لاکھ سے زائد عازمین حج کی سرزمین مقدس پر میزبانی کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ 11 لاکھ سے زائد عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ سعودی عرب نے کہا ہے کہ 160 ممالک سے آنے والے 20 لاکھ سے زائد عازمین حج کی سرزمین مقدس پر میزبانی کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ 11 لاکھ سے زائد عازمین حج سعودی عرب پہنچ گئے۔ مناسک حج میں آسانی کے لیے عازمین کو مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ دونوں مقدس شہروں میں بہترین سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ وزیر حج و عمرہ نے کہا کہ سعودی عرب میں مقدس مقامات میں نقل و حمل کے لیے ایک مربوط انفراسٹرکچر ترتیب دیا ہے جو 9 اسٹیشنز اور 17 ٹرینوں پر مشتمل ہے، جس میں فی گھنٹہ 72,000 مسافروں کے سفر کرنے کی گنجائش ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سعودی وزیر برائے حج و عمرہ ڈاکٹر توفیق الربیع نے سرزمین مقدس میں اللہ کے مہمانوں کے شایان شان استقبال کی تیاری سے متعلق ایک دستاویزی فلم کا اجرا کیا۔ یہ دستاویزی فلم حج کے مناسک ادا کرنے کی تیاری کے موقع پر پیش کی جا رہی ہے۔ تقریب سے خطاب میں حج و عمرہ کے وزیر ڈاکٹر توفیق الربیع نے کہا کہ اللہ مہمانوں کی شاندار میزبانی کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں۔ چند دنوں کے بعد دنیا کے تمام ممالک سے آنے والے لاکھوں مسلمان اس عظیم تلبیہ کا ورد کریں گے۔ ڈاکٹر توفیق الربیع نے مزید کہا کہ دنیا بھر سے 20 لاکھ سے زائد مسلمان حج کی سعادت حاصل کرنے پہنچیں گے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی خصوصی ہدایات اور نگرانی میں حاجیوں کی ہر ممکن خدمت کریں گے۔ اس کے علاوہ حجاج کرام کو مقدس مقامات تک لانے اور لے جانے کے لیے 24,000 بسیں بھی موجود ہیں۔ مینا میں 21,92,000 مربع میٹر رقبے پر محیط دنیا کا سب سے بڑا خیمہ شہر بسایا جا رہا ہے۔ یونان میں مظاہروں اور UN وارننگ کے بعد 9 مصری انسانی اسمگلرز گرفتار کر لیے گئے۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث گرفتار مصری باشندوں کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے، جہاں انہوں نے فرد جرم سے انکار کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یونان میں مظاہروں اور UN وارننگ کے بعد 9 مصری انسانی اسمگلرز گرفتار کر لیے گئے۔
انسانی اسمگلنگ میں ملوث گرفتار مصری باشندوں کو عدالت میں پیش کر دیا گیا ہے، جہاں انہوں نے فرد جرم سے انکار کر دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق یونان میں تارکین وطن کی کشتی حادثے میں غفلت پر عوام کا احتجاج اور اقوام متحدہ کی وارننگ کام کر گئی۔ حکام نے انسانی اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن میں 9 مصری باشندے گرفتار کر لیے۔ پکڑے گئے مشتبہ افراد کی عمریں 20 سے 40 سال کے درمیان بتائی گئی ہیں۔ ان پر انسانوں کی اسمگلنگ اور دیگر جرائم کا الزام ہے۔ ان میں سے ایک کے وکیل نے کہا کہ اس کا موکل مسافر تھا، اسمگلر نہیں۔ واضح رہے کہ برطانوی میڈیا نے جہاز کے تباہ ہونے کے بارے میں یونانی کوسٹ گارڈ کے بیان پر شک ظاہر کرنے والے شواہد منکشف کر دیے ہیں۔ دوسری جانب اس حادثے میں بچ جانے والے 12 پاکستانیوں سمیت 104 افراد کو مہاجرین کے کیمپ منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں سلاخوں کے آر پار کھڑے شامی بھائیوں کی ملاقات کے موقع پر رقت آمیز مناظر دیکھے گئے۔ کشتی حادثے میں اموات کی تعداد 80 ہو گئی، جبکہ 104 کو بچا لیا گیا تھا۔ اطلاعات کے مطابق کشتی میں 400 سے 750 مسافر سوار تھے۔ 5 روز گزر جانے پر لاپتہ مسافروں کے زندہ ملنے کی امید معدوم ہو گئی ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔